الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، اور عزیز طلبہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی آزمائشوں کا ذکر چل رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مختلف مراحل میں زندگی کے مختلف طرح کی آزمائشوں سے دوچار کیا، اور پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم ان آزمائشوں میں کامیاب بھی ہوئے، ان کو ہر طرح سے پورا کرنے کی کوشش کی. آخری بات یہ تھی کہ ابراہیم علیہ السلام ہجرت کر کے شام سے مصر چلے گئے، اور وہاں پہنچتے ہی آپ کی آزمائش آپ کی زوجہ محترمہ کے تعلق سے شروع ہو گئی، اور اس آزمائش سے ان کو نجات ملی، اور ساتھ ہی ساتھ ایک لمبی مدت سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم جس چیز کے خواہش مند تھے کہ ان کا کوئی اس دنیا سے جانے کے بعد وارث ہونا چاہیے، کوئی اولاد ہونی چاہیے، اس وقت تک ان کے کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی. حالانکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب قوم نے آگ میں ڈال دیا اور اس سے نجات مل گئی، شام پہنچے، وہیں سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے، جیسا کہ قرآن نے ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا ذکر فرمائی ہے اولاد کی خاطر، ابراہیم علیہ السلام نے کہا وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین، رب ہب لی من الصالحین. جب آپ شام پہنچ گئے اپنی بیوی کے ساتھ اور اپنے بھتیجے لوط علیہ السلام کے ساتھ، تو لوط علیہ السلام تو وہاں سے سدوم چلے گئے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ان کو نبی بنا دیا. اب دو لوگ تنہائی کی زندگی گزار رہے تھے، ابراہیم علیہ السلام نے اولاد کے لیے دعا کی اللہ رب العزت سے، اور آپ جانتے ہیں کہ اولاد کتنی بڑی نعمت ہے، اور شاید اولاد کی قدر و قیمت یا اس کی نعمت کی حقیقت وہ لوگ جان سکتے ہیں جن کے پاس اولاد نہیں ہے، جن کے پاس بیٹے نہیں ہیں، جن کے پاس بیٹیاں نہیں ہیں، وہ اولاد کی اہمیت کو جان سکتے ہیں کہ انسان ایسے حالات میں کیا کیا کر گزرتا ہے، حرام حلال کی تمیز چھوڑ دیتا ہے، یہاں تک کہ شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے، مزارات کے چکر لگانے لگتا ہے، بزرگوں کے آستانوں پر جاتا ہے، کس لیے؟ تا
تاکہ زندگی میں اس کو ایک بیٹا یا بیٹی مل جائے، اولاد ہو جائے اس کے یہاں. لیکن ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے دستے دعا اٹھائے، دعا کے لیے کس کے سامنے؟ اللہ رب العزت کے سامنے دستے دعا دراز کیا کہ اللہ رب العزت تو مجھے اولاد عطا کر. لیکن صرف اولاد نہیں، وہ اولاد جو نیک ہو، جو میری بات مانے اور میرے رب کی بات پر کو مانے اور تسلیم کرے اور اللہ جو طریقہ بتلائے اس پر چلے، ایسی اولاد عطا فرما. صرف اولاد کی دعا کرنا کافی نہیں ہے، بلکہ نیک اولاد کی دعا کرے. اگر ہم دعا کرنا چاہتے ہیں تو نیک اولاد کی دعا کرے، اس لیے کہ دنیا سے جانے کے بعد آپ کے جو چیز سب سے زیادہ کام آنے والی ہے وہ یہی اولاد ہے. اگر نیک ہے تو وہ آپ کے لیے دعا کرے گی، اچھے اعمال کرے گی، عبادت کرے گی اللہ کی، وہ آپ کے کھاتے میں لکھی جائے گی، آپ کو بھی اس کا اجر و ثواب ملے گا، یہ صدقہ جاریہ ہے. لیکن اگر اولاد نیک نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے بہت بڑا خسارہ ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے جس طرح سے ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے پاس اولاد ہونا چاہیے، لیکن اللہ رب العزت کی حکمت ہے کہ وہ ہزارہ چاہتوں کے باوجود ہر چیز ہر انسان کو عطا نہیں کرتا ہے. اللہ نے یہ ذکر فرمایا اور اولاد بھی ایسی ہی نعمت ہے. کہا یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، اللہ تعالی جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے، بیٹے نہیں دیتا ہے، بیٹیاں دیتا ہے. ویہب لمن یشاء الذکور، اور جسے چاہتا ہے صرف بیٹے دیتا ہے، ان کو بیٹیاں نہیں دیتا. او یزوجہم ذکرانا، یا اللہ رب العزت بیٹے اور بیٹیاں دونوں عطا کرتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں دونوں طرح کی نعمت سے نوازتا ہے، اور کچھ محروم ایسے بھی ہیں. کہا ویجعل من یشاء عقیما، اور اللہ تعالی جسے چاہتا ہے بانجھ بنا دیتا ہے. اولاد ہونے کے جو اسباب ہیں وہ موجود نہیں ہوتے ہیں، وہ کام نہیں کرتے ہیں، بانجھ کر دیتا ہے، نہ لڑکا ہوتا ہے نہ لڑکی ہوتی ہے. یہ اللہ رب العزت کی حکمت اور اس کا فیصلہ ہے کہ اللہ رب العزت اولاد اس طریقے سے انسانوں کو عطا کرتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے، روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ 84 یا 85 سال کی عمر میں جا کر یہ دعا فرمائی تھی، رب ہب لی من الصالحین. تو جب آپ مصر سے واپس آئے اور مصر کے حاکم نے آپ کی زوجہ محترمہ کو ایک خادمہ عطا فرمائی تھی جس کا نام حاجر تھا، لہذا حضرت سارا نے جب یہ محسوس کیا کہ ہمارے کوئی اولاد نہیں ہے تو ان کو یہ فکر لاحق ہوئی، ابراہیم علیہ السلام سے درخواست کی کہ جو میری خادمہ ہے میں آپ کو دے دیتی ہوں، ہبا کر دیتی ہوں، آپ اس سے شادی کر لیجئے. ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت اس خاتون کے ذریعے سے آپ کو اولاد عطا فرما دے. لہذا ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کو انہوں نے وہ خادمہ ہبا کر دی، اور ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے حضرت حاجر سے شادی کر دی، اور اس کے نتیجے میں اسماعیل علیہ السلام و تسلیم پیدا ہوئے، ان کی پیدائش ہوئی آپ کے گھر میں. تو یہ ہے اللہ رب العزت کی قدرت اور اس کا کرشمہ اور اس کا معجزہ کہ اللہ رب العزت نے کس طریقے سے اولاد کے اسباب پیدا فرمائے، اور اس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کو اولاد عطا کی گئی. لیکن بڑھاپے کی عمر میں یہ اولاد ملی تھی ابراہیم علیہ السلام کو، ایک لمبے انتظار کے بعد. یہ بڑی آزمائش کا وقت ہوتا ہے. آج ہمارے سماج اور معاشرے میں جن خواتین کو اور بچے پیدا ہونے میں 2-1 سال گزر جائے، 3 سال گزر جائے، اس کے گھر والے اس خاتون کے سلسلے میں طرح طرح کی
باتیں سوچنے لگتے ہیں اور اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں کہ اس کو مار کرو کسی بھی طریقے سے، کوئی اور خاتون لاؤ جس کے ذریعے سے بچہ پیدا ہو سکے. لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے زندگی کا ایک لمبا وقت گزار دیا بغیر اولاد کے اس بیوی کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ رب العزت تو مجھے اولاد عطا فرما، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی سنی. اور اسی کے ساتھ اتنا ہی نہیں، بلکہ اللہ رب العزت نے دوسری بیوی جہاں اولاد پیدا ہونے کی کوئی امید ہی نہیں تھی، حضرت سارا جو 70 سال جن کی عمر تھی، یا اس سے زیادہ یا اس سے کم لوگ لکھتے ہیں، بوڑھی ہو چکی تھی، لیکن اللہ رب العزت نے ان کے یہاں بھی بچے کی پیدائش کی خوشخبری سنائی، جنہیں ہم اسحاق علیہ السلام کے نام سے جانتے ہیں. تو بہرحال ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ایک آزمائش، ایک امتحان یہ بھی رہا کہ ایک لمبی مدت تک آپ کی اولاد نہیں ہوئی، بچے پیدا نہیں ہوئے. اللہ رب العزت نے اس ناحیے سے بھی آزمایا، اور جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد کی نعمت سے نوازا تو ابراہیم علیہ السلام نے اس کا شکریہ بھی ادا کیا. قرآن نے یہ الفاظ ذکر کیے ابراہیم علیہ السلام کے، کہا الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء، کہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے بڑھاپے کی حالت میں اسماعیل اور اسحاق جیسی اولاد سے نوازا ہے. ان ربی لسمیع الدعاء، اور ہر بندے کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت دعاؤں کو سننے والا ہے، قبول کرنے والا ہے. تو یہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی ایک آزمائش تھی. آئیے، اللہ رب العزت نے بڑھاپے کی حالت میں اولاد تو عطا کر دی، دے دی، اور اولاد بھی اللہ رب العزت نے معجزانہ طریقے سے عطا فرمائی، اس کے اسباب فراہم کیے، لیکن اولاد ملنے کے ساتھ ساتھ ایک اور حکم اللہ رب العزت کی جانب سے آتا ہے کہ بڑھاپے کی حالت میں آپ کے پاس جو دودھ پیتا بچہ ہے، شیرخوار ہے، اور جس کی عمر ابھی 2 سال بھی نہیں ہوئی ہے، اس کو اور اس کی ماں کو ایک غیر آباد جگہ میں چھوڑ آئیے. بچے کی پیدائش، اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش فلسطین میں ہوئی تھی. فلسطین سے آپ بچے کو اور اس کی ماں کو کہاں چھوڑنے جانا ہے؟ مکہ جانا ہے، اور مکہ میں بھی ان دونوں کو ایسی جگہ چھوڑنا ہے جہاں پر نہ پانی ہے، نہ سبزہ ہے، اور نہ انسانی زندگی کے جو وسائل ہو سکتے ہیں انسان زندہ رہ سکتا ہے، وہ کوئی وہاں پر ذریعہ موجود نہیں ہے، نہ کھانے پینے کا سامان ہے. یہ حکم آتا ہے ابراہیم علیہ السلام کو اس بچے کے تعلق سے. لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اللہ کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کر دیا کہ میں اس کے لیے بھی راضی ہوں، تیار ہوں، اگر سے یہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، لیکن میں اس کو تیرے حکم کے مطابق لے جاؤں گا. اور آپ لے گئے، اور جب چھوڑ کر آئے تو قرآن نے ان کی ایک دعا ذکر فرمائی ہے. اللہ رب العزت سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جو دعا کی تھی، کہتے ہیں ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، اے میرے رب، میں نے اپنی کچھ اولاد کو بسا دیا ہے. کہاں بسایا ہے؟ کس جگہ؟ ایک ایسی وادی میں جہاں کوئی کھیتی نہیں ہے، کوئی سبزہ نہیں ہے، کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں ہے. تیرے محترم گھر کے پاس، خانہ کعبہ کے پاس، مقصد کیا ہے وہاں بسانے کا اور آباد کرنے کا؟ آخر کیا ہوگا آگے چل کے؟ کہا ربنا لیقیم الصلاۃ، اے میرے رب، میں نے ان کو اس لیے بسایا ہے تاکہ یہ لوگ وہاں نماز کو قائم کریں،
علماء نے لکھا ہے ساری عبادات کو چھوڑ کر اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام سے ذکر کروایا ہے کس عبادت کا؟ نماز کا. عبادات تو اور بھی ہے لیکن نماز کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے اس بات سے کہ یہ لوگ نماز کو قائم کریں گے, اس لیے میں نے بسایا اور آباد کیا ہے. اور درخواست کی اللہ تعالیٰ سے, دعا کی, فجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہ, اور اللہ تعالیٰ تو لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے. لوگ اس گھر کی جانب آئے ساری دنیا کے کنارے کناروں سے اور گوشوں سے, دور دراز علاقوں سے. اور تیسری دعا فرمائے, ورزقہم من الثمرات, اور ان کو پھلوں کی روزی عطا فرمانا. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایسی جگہ, ایسی سرزمین جہاں نہ پانی ہو تو وہاں پھل کہاں سے آئیں گے؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی اسی دعا کا اثر ہے کہ آج خانہ کعبہ میں, مکہ میں, ساری دنیا کے پھل وہاں آپ کو مل جائیں گے. حجاج اکرام اچھی طریقے سے جانتے ہیں دنیا کی وہ ساری نعمتیں جو آپ کو اور کہیں نہیں مل سکتی ہیں, وہ ساری نعمتیں آپ کو مکہ میں مل جائیں گی. یہ ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کا اثر ہے جو آپ نے دعا کی تھی اہل مکہ کے لیے, جو لوگ وہاں رہیں گے ان کے لیے. کہا لعلہم یشکرون, تاکہ یہ لوگ تیرا شکر ادا کریں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں, کتاب الانبیاء میں, ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے اس حادثے اور اس واقعے کو ذکر فرمایا ہے, لیکن تفصیل سے ذکر کیا ہے. لمبی روایت, چونکہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ساری روایت کا میں ترجمہ کر کے آپ کو سمجھاؤں. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ذکر کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کس طریقے سے, کن حالات میں اسماعیل علیہ السلام کو خانہ کعبہ کے پاس چھوڑ کر آئے تھے. ابن عباس کہتے ہیں کہ حضرت ہاجر اور ان کے بیٹے کو لے کر ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے مکہ کی طرف روانہ ہوئے, اور اس وقت اسماعیل علیہ السلام کی عمر 2 سال تھی تقریباً, دودھ پی رہے تھے اپنی ماں کا. اور ان دونوں کو خانہ کعبہ کے پاس ایک بڑا درخت تھا, اس کے پاس وہاں چھوڑ دیا جہاں اور کوئی چیز موجود نہیں تھی. اور ساتھ ہی ساتھ ان دونوں لوگوں کے لیے ایک تھیلی میں کچھ کھجوریں تھی اور ایک مشکیزے میں تھوڑا سا پانی تھا, وہ انتظام کر دیا, وہ دے کر چل دیے, پیٹ پھیر کر روانہ ہو گئے. حضرت ہاجر پیچھا کر رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, دوڑ رہی ہے ان کے پیچھے کہ آپ نے نہ تو کچھ کہا نہ سنا, اور ہمیں ایسی جگہ پر جہاں نہ کوئی انسان ہے نہ کوئی اور مخلوق ہے, ایسی جگہ چھوڑ کر ہمیں کیوں جا رہے ہیں, کیا وجہ ہے اس کی؟ روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ہاجر نے پیچھا کرتے ہوئے 3 دفعہ اس بات کو دہرایا کہ آپ ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کر جا رہے ہیں. اس کے بعد حضرت ہاجر کہتی ہے, فقالت له اللہ الذی امرک بهذا, کہ کیا اللہ تعالی نے آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ ہمیں یہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ اس لیے یہ اللہ کا حکم آپ کو آیا ہوا ہے, یہ وجہ ہم کو چھوڑ کے جانے کی؟ قال نعم, ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ہاں اللہ رب العزت کا مجھے حکم ہے کہ میں تم دونوں کو یہاں چھوڑ کر جاؤں. قالت اذن لن یزین اللہ, تو اس موقع سے حضرت حاضر نے کہا اگر اللہ رب العزت کا حکم ہے تو اللہ رب العزت ہمیں ضائع اور برباد نہیں کرے گا. اللہ رب العزت کی گویا کہ ہم حفاظت میں, حفظ و امان میں ہیں. اس کے بعد حضرت حاضر واپس آ گئی, لوٹ آئی, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب دیکھا کہ حضرت حاضر واپس چلی گئی ہیں اور وہ نظر نہیں آ رہی ہیں, خانہ کعبہ کی طرف رخ کرتے ہوئے جس آیت کا مفہوم میں نے ترجمہ کیا ہے
وہ دعا فرمائی ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، یہ دعا فرمائی تھی. اور اس طریقے سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم حضرت اسماعیل اور حضرت حاجر کو چھوڑ کر چلے آئے. آپ تصور کیجئے کہ کچھ کھجوریں اور ایک مشکیزہ پانی کتنا ہوتا ہے، کتنے دن کے لیے ہو سکتا ہے. یہ دونوں لوگ اسی پر گزارا کرتے رہے، حضرت حاجر اسی سے اپنی بھوک پیاس بجھاتی رہی، بچے کو دودھ پلاتی رہی. اور ایک وقت ایسا آیا کہ مشکی کھجور بھی ختم ہو گئی، مشکیزے کا پانی بھی ختم ہو گیا، اور ماں کے پستان میں جو دودھ آتا ہے وہ دودھ آنا بھی خشک ہو گیا ہے، بند ہو گیا، اس لیے کہ نہ پانی مل رہا ہے ماں کو، نہ غذا مل رہی ہے، تو دودھ کہاں سے آئے گا. حضرت اسماعیل علیہ السلام پیاس کی شدت سے بلک رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے پیر زمین میں مار رہے ہیں. ماں سے یہ کیفیت، یہ حالت نہیں دیکھی جاتی ہے. اور ماں اس حالت اس کیفیت میں وہاں سے اٹھ کے چلی جاتی ہے، دیکھتی ہے کہ سامنے ایک پہاڑی ہے جسے ہم آج صفا پہاڑی کے نام سے جانتے ہیں. آج ہی لوگ حج کرنے جاتے ہیں، جہاں سے سعی شروع ہوتی ہے وہ صفا پہاڑی ہے. حضرت حاجر اس پہاڑی پر جاتی ہے اور اس پر کھڑے ہو کر جو نیچے وادی ہے اس میں دیکھتی ہیں، نگاہ دوڑاتی ہیں کہ اللہ کا کوئی بندہ مل جائے، کہیں سے پانی نظر آ جائے، کہیں سے کوئی کھانے کی چیز میسر ہو جائے، لیکن کوئی چیز نظر نہیں آتی. اس کے بعد وہ اس صفا پہاڑی سے اترتی ہے، نیچے آتی ہے، اور روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے کپڑے تھوڑے سے نیچے سے اٹھا لیتی ہیں، اپنی قمیص جو پہنے ہوئی تھی، اور وہاں سے پھر وہ وادی میں دوڑتی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اسی قسم و پرسی کے عالم میں میرے بچے کی روح نکل جائے اور دنیا سے چلا جائے. آگے جاتی ہے اگلی پہاڑی جس کو کیا کہا جاتا ہے، مروہ پہاڑی کہا جاتا ہے، ادھر صفا ہے ادھر مروہ ہے، وہاں جاتی ہے. وہاں کھڑے ہو کے پہاڑی پر دیکھتی ہے کہ کہیں سے کچھ انتظام ہو جائے بچے کے لیے، وہاں سے بھی کوئی چیز ایسی میسر نہیں آتی ہے. اور پھر آتی ہیں دوڑ کے مروہ کی طرف آتی ہیں، اور ہر دفعہ روایات کہتی ہیں کہ وہ اپنے بچے کو دیکھ لیا کرتی تھی کہ کہیں بچہ بہت زیادہ پریشان تو نہیں ہے، ایسی حالت میں تو نہیں ہے کہ اس کی جان نکل جائے. اس کشمکش میں سات مرتبہ یہ چکر لگاتی ہیں، اس پہاڑی سے اس پہاڑی پر، اس پہاڑی سے اس پہاڑی پر، لہذا دیکھتی کیا ہے کہ آخری مرتبہ میں ساتویں دفعہ جب پہاڑی پر پہنچتی ہیں تو آواز آتی ہے کہیں سے، پھر کان لگا کر سنتی ہیں، اپنے آپ کو خاموش کرتی ہیں، غور سے سنتی ہیں، پھر آواز آتی ہے، کہتی ہیں کہ اگر تو میری کوئی مدد کر سکتا ہے تو اس وقت میری مدد کر. تو وہ آواز تھی حضرت جبریل کی، فرشتے کی آواز تھی. حضرت جبریل آتے ہیں اور وہ زمین پر اپنا پیر یا اپنا بازو مارتے ہیں اور اس سے چشمہ جار پانی جاری ہوتا ہے، چشمہ جاری ہو جاتا ہے اور چشمہ ابلنے لگتا ہے، پانی ادھر ادھر پھیلنے لگتا ہے. حضرت حاجر اس پانی کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، روکتے ہیں، اس کی منڈیر بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور جلدی جلدی اپنی مشکیزے میں اس کو بھرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے چلو سے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ حضرت حاجر اگر اس پانی کو روکنے کی کوشش نہ کرتی تو آج تک وہ بہتا ہوا اور جاری چشمہ ہوتا. اس وقت تو ٹھہرا ہوا ہے لیکن وہ جاری چشمہ ہوتا اگر حضرت حاجر نے یہ کوشش نہ کی ہوتی. لیکن بہرحال تو پانی پیتی ہے، اللہ رب العزت یہ پانی فراہم کرتا ہے، اور اسی موقع سے
عرب کے قبائل میں سے ایک قبیلہ وجہ سے گزر مکہ سے گزر رہا ہوتا ہے اور وہ دیکھتا ہے آسمان کی طرف جہاں پر ٹھہرا ہوا تھا خانہ کعبہ سے دور کسی علاقے میں نچلے علاقے میں دیکھتا ہے کہ اس جگہ کچھ پرندے نظر آ رہے ہیں پرندے دیکھنے کے بعد اس کو حیرت ہوتی ہے کہ یہاں تو کوئی نہ پانی ہے پرندے کس لیے نظر آ رہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر پانی کا کچھ نہ کچھ ذریعہ اور وسیلہ ہے اور وہ پرندہ پانی پینے کی تلاش میں بار بار چکر لگا رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے پانی پینے کا موقع مل جائے مجھے لہذا انہوں نے اپنے ایک یا دو لوگوں کو بھیجا کہ دیکھ کر آؤ کہ آخر ماجرا کیا ہے اور اس قبیلے کی یہ دو قاصد آتے ہیں یہاں دیکھتے ہیں کہ یہاں تو چشمہ جاری ہے حضرت حاضر سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں بھی یہاں پڑاؤ ڈالنے کی اجازت دے دیجئے ہم بھی یہاں ٹھہرنا چاہتے ہیں حضرت حاضر کہتے ہیں کہ شرط یہ ہے کہ پانی پر تمہارا حق نہیں ہوگا میرا حق ہے اس پر جو ہے کہا ٹھیک ہے لہذا ان کے بعد ان قاصدوں کے بعد ان کے جو دیگر افراد تھے ان کو اطلاع ہوتی ہے اور وہ بھی یہاں آ کر آباد ہو جاتے ہیں بس جاتے ہیں اور وہیں اسماعیل علیہ السلام اور حضرت حاجر زندگی گزارنے لگتے ہیں اور حضرت حاجر کی وفات ہو جاتی ہے یہ حادثہ ہے یہ واقعہ ہے اور اس کے بعد بھی تفصیلات صحیح بخاری کی روایت میں ذکر کی گئی ہیں تو آپ سوچئے ابراہیم علیہ السلام کی یہ آزمائش تھی کہ آپ اپنی شریک زندگی کو اور اپنے لخت جگر کو ایک غیر آباد جگہ میں جہاں انسانی زندگی کے وسائل موجود ہی نہیں ہیں وہاں پر چھوڑ کر آئی یہ معمولی آزمائش نہیں ہے کیا ہم ایسا کر سکتے ہیں اگر ہمیں ایسا کوئی ایسا موقع آ جائے شاید ہمارا دل اور دماغ اس کے لیے قطعاً تیار نہیں ہوگا کہ ہم ایسی جگہ کیسے اپنے بچے کو چھوڑ سکتے ہیں جہاں پر ہلاکت اور تباہی سامنے نظر آ رہی لیکن اللہ کے نیک بندے ہیں ایسے جو اللہ کے ہر حکم پر مر مٹنے کے لیے تیار ہے ان میں سے ابراہیم علیہ السلام بھی ہے کچھ بھی ہو جائے اللہ کا حکم ہے تو اس پر عمل کیا جائے گا اور یہی سوچ کر ابراہیم علیہ السلام نے اس پر عمل کیا ہے دشمنان اسلام اسلام پر اعتراض کرتے ہیں ان کے بہت سارے اعتراضات ہیں ان میں سے ایک لمبا چوڑا اعتراض یہ ہے کہ اسلام نے خواتین کو ان کے حقوق نہیں دیے ان کی عزت نہیں کی ہے ان کا ادب نہیں کیا ہے ان کا احترام نہیں کیا ہے ان کے ساتھ ظلم کیا ہے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے اسلام نے خواتین کے ساتھ یہ اعتراض کیا جاتا ہے دشمنان اسلام کے ساتھ ان کی خاتون کو پیر کی جوتی تصور کیا جاتا ہے اسے کوئی عزت کوئی حیثیت کوئی مقام نہیں دیا جاتا ہے اس حادثے اس واقعے کے ضمن میں آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس سے بڑا اور اونچا کیا مقام ہو سکتا ہے کسی خاتون کا کہ اللہ رب العزت نے حضرت حاجر کی ممتا اور ان کی محبت کو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ایک رمز ایک علامت بنا دیا کہ جتنے بھی مرد اور خواتین وہاں جائیں گے کیا کریں گے وہاں دوڑیں گے ایک پہاڑی سے لے کر دوسری پہاڑی تک کیا اس سے اونچا کسی خاتون کا کوئی مقام ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کی ممتا اور محبت کو دیکھتے ہوئے حج کا ایک ایسا رکن مقرر کر دیا کہ جس کے بغیر کسی حاجی کا کوئی حج مکمل نہیں ہوگا اگر کوئی حاجی صحیح نہیں کرتا ہے یہ حج کے ارکان میں سے اسلام نے خواتین کو یہ مقام دیا ہے اور اسلام نے مقام اتنا تک دیا ہے کہ قرآن جو ہمارا دستور ہے آسمانی کتاب ہے ایک سورت کا نام ہی سورت النساء رکھ دیا ہے عورتوں کے نام سے یہ سورت ہے اور اسی طریقے سے یہ تو عام بات ہو گئی خاص نام سے بھی سورت ہے
ایک پاکباز خاتون ہے، حضرت مریم علیہ السلام، ان کے نام سے قرآن کی ایک سورت ہے مستقل طور سے. دنیا کا کوئی بھی دین، کوئی بھی مذہب اپنی کسی بھی آسمانی کتاب میں دکھا سکتا ہے. ہم یہ چیلنج کرتے ہیں وہ اپنی کسی کتاب میں دکھائے کہ خواتین کے نام سے کوئی چیپٹر آیا ہوا ہے. اتنی عظیم عبادت کے تعلق سے کوئی ایسا عمل موجود ہے جس کو قیامت تک سارے انسانوں کے لیے ضروری قرار دے دیا گیا ہو. یہ ماں کی ممتا اور محبت کا رمز ہے یہ سعی جو ہم کرتے ہیں صفا اور مروہ کے درمیان. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کے ہر حکم کے آگے سر تسلیم خم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں کچھ سیکھنے کی، سمجھنے کی، نصیحت عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو ہو سکتا ہے کہ جو آخری آزمائش ہے ابراہیم علیہ السلام کی، اس کے سلسلے میں آئندہ گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ.